बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें मुल्क भर के लिए माहाना एडजस्टमेंट कीमत में बिजली महंगी। बिजली की कीमत में 1 रुपया 19 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया। बिजली अप्रैल 2026 की माहाना एडजस्टमेंट कीमत में महंगी की गई। नेपरा ने बिजली की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। इजाफे का इतलाक रवा माह जून के बिलों में किया जाएगा। नोटिफिकेशन जारी। CPPA ने 1 रुपया 73 पैसे फी यूनिट इजाफा मांगा था। आपको बता रहे हैं मुल्क भर के लिए माहाना एडजस्टमेंट कीमत में बिजली महंगी कर दी गई है। बिजली की कीमत में 1 रुपया 19 पैसे फी यूनिट इजाफा किया गया है। बिजली अप्रैल 2026 की माहाना एडजस्टमेंट कीमत में महंगी की गई। नेपरा ने बिजली की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जबकि इजाफे का इतलाक रवा माह जून के बिलों में किया जाएगा। CPPA ने 1 रुपया 73 पैसे फी यूनिट इजाफा मांगा था। पंजाब का बजट कैसा होगा? सरकार ने सर जोड़ लिया। आवाम को रिलीफ मिलेगा या टैक्सेस का बोझ? नए बजट का काउंटडाउन शुरू। 12 जून को ऐवान लगेगा। रवा माली साल के अकाउंट्स क्लोज, फाइलें तैयार। पढ़ो पंजाब, बढ़ो पंजाब। होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए 1 खरब 72 अरब 77 करोड़ रुपए तजवीज। माली साल 2026-27 में 33 अरब 25 करोड़ मुख्तस किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए 1 खरब 72 अरब 77 करोड़ रुपए मालियत का मंसूबा तजवीज कर दिया। माली साल 2026-27 में प्रोग्राम के लिए 33 अरब 25 करोड़ रुपए मुख्तस करने की सिफारिश की गई। बजट दस्तावेजात के मुताबिक इस प्रोग्राम के तहत पंजाब भर के ज़हीन और मुस्तहिक तलबा को आला तालीम के लिए माली मुआवनत फराहम की जाएगी, जिससे लाहौर समेत मुतअद्दिद अज़ला के तलबा मुस्तफीद होंगे। हुकाम के मुताबिक नौजवानों की तालीमी मुआवनत के लिए रिकॉर्ड फंड तजवीज किए गए हैं, ताकि माली मुश्किलात का शिकार बासलाहियत तलबा की आला तालीम का ख्वाब पूरा हो सके और उन्हें तालीम के मुसावी मौके फराहम किए जा सके। हुकूमत ने होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम को वज़ीर आला के अहम फलाही मंसूबों में शामिल करते हुए इंसानी वसाइल की तरक्की, तालीमी मयार में बेहतरी और मेरिट पर मबनी मुआवनत को तरजीह करार दिया है। आवाम पर टैक्सेस का बड़ा बोझ। प्रॉपर्टी टोकन और रजिस्ट्रेशन फीस पर टैक्स की छुरी चलेगी। प्रॉपर्टी टैक्स में 75% रियायत खत्म करने की तैयारी। टोकन टैक्स में 50 और रजिस्ट्रेशन फीस में 10% इजाफा होगा। 90% अजाफी वसूल का टारगेट। महकमा एक्साइज को 135 अरब इकट्ठा करने का हुक्म जारी किया गया है। अगले माली साल में 70 अरब से बढ़ाकर 135 अरब वसूली के लिए तजावीज रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी को भिजवा दी गई। अगले माली साल में प्रॉपर्टी टैक्स में 75% रियायत खत्म करके वसूली की तजावीज पेश की है। गुज़श्ता साल एनुअल रेंटल वैल्यू से कैपिटल वैल्यू पर प्रॉपर्टी टैक्स मुंतकिल किया गया था। मुंतकली के बाद प्रॉपर्टी टैक्स में बड़े इजाफे की वजह से 25% अजाफी वसूली रवां साल की गई। 135 अरब टारगेट की वजह से महकमा एक्साइज ने 75% अगले माली साल में इकट्ठा वसूल करने की तजवीज भिजवा दी। 75% इजाफे से प्रॉपर्टी टैक्स में 60 अरब की वसूली हो सकेगी। टोकन टैक्स में 50%, जबकि रजिस्ट्रेशन फीस में 10% इजाफे की तजवीज दी गई है। प्रोफेशनल टैक्स कम से कम 200 से बढ़ाकर 1000 करने की तजवीज है। रिसोर्स मोबिलाइजेशन में तजावीज जेर बहस आने के बाद हतमी फैसला हुकूमत की जानिब से किया जाएगा। फीसद अजाफी वसूली करने के लिए इकदाम करने का हुक्म दे दिया गया है। दाता दरबार ट्रैफिक रिमॉडलिंग और ब्यूटिफिकेशन मंसूबा। टीपा को माली मुश्किलात का सामना। दाता दरबार और गिरदोनवाह में रिमॉडलिंग का काम इल्तवा का शिकार। मेन कॉन्ट्रैक्टर की जानिब से काम न करने पर टीपा ने दीगर कॉन्ट्रैक्टर्स को काम सौंप दिया। पंजाब हुकूमत ने LD को 63 करोड़ से ज्यादा ग्रांट इन एड दे दी। टीपा LDA को दाता दरबार ट्रैफिक रिमॉडलिंग और ब्यूटिफिकेशन मंसूबे में माली मुश्किलात का सामना। मेन कॉन्ट्रैक्टर की सुस्त रवि के बाद अजाफी काम सब लेट कर दिया गया। अजाफी फंड्स भी बतौर ग्रांट इन एड दे दिए गए। पंजाब हुकूमत ने LDA को 63 करोड़ से ज्यादा ग्रांट इन एड दे दी है, जो मंसूबे पर खर्च की जाएगी और लैंड एक्विजिशन की मद में अदायगियां भी की जाएंगी। LDA ने सेक्रेटरी हाउसिंग के तवसत से असम्बली काबीना कमेटी को अरसाल की थी। असम्बली काबीना कमेटी ने मंजूरी के बाद ग्रांट इन एड की मद में फंड्स मंजूर करके रिलीज करने का मरासला जारी कर दिया। फंड्स का अजरास सप्लीमेंट्री ग्रांट माली साल 2025-26 के हेड में किया गया है। दाता दरबार और गिरदोनवाह में रिमॉडलिंग का काम इल्तवा का शिकार है। मेन कॉन्ट्रैक्टर की जानिब से काम न करने पर टीपा ने दीगर कॉन्ट्रैक्टर्स को काम असाइनमेंट कर दिया है। इससे कबल मेन कॉन्ट्रैक्टर ने कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर मंसूबे पर काम छोड़ दिया था। ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट में रिमॉडलिंग और ब्यूटिफिकेशन का काम मेन कॉन्ट्रैक्टर ने करना था। मौजूदा हालात में मुकर्रर वक्त पर काम मुकम्मल होना मुश्किल है। मदीना कॉलोनी वाल्टन के इलाका मकीन दरीना सीवरेज मसाइल के खिलाफ सरापा एहतजाज है। इन गलियों में जमा सीवरेज पानी के बाद इलाका मकीनों को आमदोरफ्त में दुश्वारी। बदबूदार पानी ने माहौल ताफुन ज़दा कर दिया। इलाका मकीन घरों में महसूर होकर रह गए। मदीना कॉलोनी के इलाका मकीनों का बोर्ड इंतजामिया से सीवरेज मसाइल हल करने का मुतालबा भी सामने आया है। मजीद बात करेंगे रोमेल इलियास से। जी रोमेल।
جی بالکل، والٹن کے علاقے مدینہ کالونی کے مکین درینہ سیویج مسائل کے باعث مشکلات سے دوچار ہیں۔ کئی روز سے جمع گلیوں میں جو سیویج کا بدبودار پانی ہے اس نے لوگوں کی نہ صرف آمد و رفت متاثر کر رکھی ہے بلکہ دیگر معمولات زندگی جو ہیں لوگوں کے وہ بھی یہاں پر مفلوج ہو کر رہ چکے ہیں اور لوگوں کو اذیت کا سامنا ہے۔ میرے ساتھ علاقہ مکین موجود ہیں، ان سے بات کریں گے اور جانیں گے کہ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ بتائیں جی، کب سے آپ کو یہ مسائل درپیش ہیں اور انتظامی ادارے کدھر ہیں؟ اس کو تقریباً ایک ہفتہ ہو گیا ہے، یہ ہماری پوری سیوریج پوری لائن کی بند ہے اور خصوصاً یہ مسجد ہے، مسجد کے سامنے نمازیوں کو آنا جانا بالکل مشکل ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ گٹر والے پانی سے گزر کے آ کے نماز تو نہیں پڑھ سکتی کیونکہ نماز تو پاک کپڑوں کے ساتھ پڑھنی ہوتی ہے۔ تو 2-3 دفعہ درخواست کی ہے اور مثلا کہ کھالیں بھی کی ہیں، جاتے بھی رہے ہیں۔ ایک دفعہ صرف آئے ہیں، ایک گٹر کھولا ہے، اس کو کھولا ہے اور یہ چلے گئے ہیں۔ اس کے بعد ابھی تک تقریباً 3 دن ہو گئے ہیں، کوئی ان کا آنا جانا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، نہ وہ کال اٹینڈ کرتے ہیں، نہ وہ ہماری کالیں ریسیو کرتے ہیں۔ جب جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی آ رہے ہیں۔ جی بالکل، جمع سیوج پانی کے باعث لوگوں کا گھروں سے باہر نکلنا محال ہو چکا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو نمازی حضرات ہیں وہ بھی باوضو ہو کر مسجد تک نہیں پہنچ سکتے ہیں۔ یہاں کے جو مکین ہیں وہ یہ شکوہ کر رہے ہیں کہ متعدد بار والٹن کنٹونمنٹ بورڈ انتظامیہ سے شکایات کی جا چکی ہیں مگر ان کا جو سیوج کا مسئلہ ہے درینہ وہ حل نہیں کیا جا رہا۔ مدینہ کالونی کے مکین یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ فوری طور پر اعلیٰ حکام اس حوالے سے نوٹس لیں اور انہیں درپیش درینہ سیوج مسائل جو ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ محمد پورہ مین کنال روڈ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے بند ہے۔ فلٹریشن پلانٹ کے بندے سے علاقہ مکینوں کو صاف پانی کے حصول میں مشکلات۔ پلانٹ خراب ہونے کی وجہ سے دور دراز کے علاقوں میں پانی بھرتے ہیں۔ علاقہ مکینوں کی جانب سے یہ کہا گیا اور انتظامیہ نوٹس لے کر محمد پورہ مین کنال روڈ کا فلٹریشن پلانٹ فعال کروائے، یہ مطالبہ کیا گیا ہے۔ علاقہ مکینوں کی جانب سے مزید کیا کہا جا رہا ہے جانتے ہیں آفاق نذیر سے۔ جی آفاق بتائے گا۔ محمد پورہ مین کنال روڈ کا واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے غیر فعال ہے جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو صاف پانی کے حصول میں خاصی مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ نل تو یہاں پر لگے ہوئے دکھائی دیتے ہیں لیکن ان میں جو پانی ہے وہ سوکھ چکا ہے۔ علاقہ مکین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانتے بھی ہیں۔ مجھے بتائیے گا کب سے جو ہے یہ فلٹریشن پلانٹ بند پڑا ہے اور پانی کے حصول کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے آپ کو؟ کہاں سے؟ یہ تو اکثر ہی بند رہتا ہے، اکثر 100% بند رہتا ہے۔ یہ اس ٹائم پہ شاید کبھی کبھار وہ آدمی لگتا ہے کہیں اور جاب کرتا ہے، سیکنڈ ٹائم پہ کبھی کبھار کھولتا ہے، نہیں تو وہ نہیں آتا۔ کمپلین بھی کئی مرتبہ کی، کمپلین کوئی نہیں سنتا یہاں پہ۔ بالکل جی، علاقہ مکینوں کا کہنا یہ ہے کہ شکایات کے باوجود جو متعلقہ انتظامیہ ہے وہ اس مسئلے کو حل کرنے میں ناکام ہے۔ ایسے میں جس کی ذمہ داری ہے یہ واٹر فلٹریشن پلانٹ کو بحال رکھنا، وہ بھی جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی پر مامور جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتا۔ ایسے میں علاقہ مکینوں کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جو ہے وہ جلد از جلد فعال کیا جائے تاکہ علاقے میں صاف پانی کا حصول جو ہے وہ ممکن ہو سکے اور علاقہ مکینوں کو صاف پانی کے حصول کے لیے ارد گرد کے علاقوں کا رخ نہ کرنا پڑے۔ جی آفاق، بہت شکریہ آپ کا۔ سولر صارفین کا ریکارڈ مرتب کرنے کا فیصلہ ہائیبرڈ پالیسی کے تحت بجلی کی پیداوار کرنے والوں کی اسپیشل اسٹڈی ہوگی۔ سولر بجلی کی پیداوار پر 3 سالہ ریکارڈ مرتب کیا جائے گا۔ آف گریڈ سسٹم سے بجلی کی پیداوار پر صارفین نے قومی گریڈ سے بجلی استعمال کم کر دیا۔ لاہور سمیت مختلف شہروں میں سولر سسٹم لگوا کر ہائیبرڈ پالیسی کے تحت بجلی کی پیداوار کرنے والے صارفین کا ریکارڈ مرتب کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ لیسکو سمیت دیگر 2 کمپنیز نے اسپیشل اسٹڈی رپورٹ تیار کر کے ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ دستاویزات کے مطابق لیسکو، فیسکو اور آئسکو میں آف گریڈ سسٹم سے بجلی کی پیداوار میں مسلسل اضافہ ہونے لگا۔ تینوں کمپنیز میں سولر سسٹم سے بجلی پیداوار کا 3 سالہ ریکارڈ مرتب کیا جائے گا۔ ہائیبرڈ سسٹم سے مجموعی طور پر بجلی کی پیداوار پر اسٹڈی کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق آف گریڈ سسٹم سے بجلی کی پیداوار سے صارفین نے قومی گریڈ سے بجلی کا استعمال کم کر دیا ہے۔ ہائیبرڈ سسٹم سے بجلی کی پیداوار کرنے والے صارفین کا ڈسکوز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، تاہم اس کے باوجود ہائیبرڈ سسٹم سے بجلی کی بڑھتی پیداوار کی وجہ سے ریکارڈ مرتب کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نیٹ میٹرنگ پالیسی ختم ہونے پر صارفین نے ہائیبرڈ سسٹم لگوانا شروع کیے ہیں۔ آٹے کی قیمت میں اضافے کی روٹی کی قیمت کو جھٹکے۔ شہر میں روٹی 17 سے 20 روپے کی فروخت کی جا رہی ہے، کہیں بھی 14 روپے کی سرکاری قیمت پر روٹی دستیاب نہیں۔ سرکاری آٹا 800 روپے فی من مہنگا ہو چکا ہے۔ کم آمدنی والا طبقہ پریشان، وزیر اعلیٰ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ مہنگائی نے عام آدمی کے لیے روٹی بھی لگیری بنا دی۔ گیس اور بجلی کی بڑھتی قیمتوں، تندوروں کے کرائے اور آٹے کے بڑھتے نرخوں کے باعث روٹی کی قیمت 17 سے 20 روپے تک پہنچ گئی۔ رواں سیزن میں 10 کلو آٹے کا تھیلا 200 روپے بڑھ کر 1100 روپے اور 20 کلو گرام آٹا 400 اضافے سے 2200 روپے کا ہو چکا ہے۔ بجلی اور گیس کے نرخوں میں اضافے نے بھی جلتی پر تیل کا کام کیا اور روٹی کی قیمت 17 سے 20 روپے تک پہنچ چکی، جبکہ سرکاری ریٹ پر روٹی کی قیمت 14 روپے طے کی گئی۔ عام آدمی روٹی کی قیمت میں مسلسل اضافے سے پریشان ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت آٹے کی قیمتوں پر ریلیف دے تاکہ عام آدمی اپنے بچوں کا پیٹ پال سکے۔
लाहौर में 2 AI स्कूल कायम करने का मंसूबा। तलबा को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और जदीद IT की तालीम दी जाएगी। 81 करोड़ से स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम्स और जदीद कंप्यूटर लैब्स कायम की जाएंगी। असातिज़ा के लिए खसूसी AI ट्रेनिंग प्रोग्राम भी मुतारिफ करवाने की तजवीज़ पेश की गई है। लाहौर में 81 करोड़ रुपए की लागत से 2 जदीद AI स्कूल कायम करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया है, जहां तलबा को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और जदीद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तालीम फराहम की जाएगी। मंसूबे के तहत स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम्स, जदीद कंप्यूटर लैब्स और डिजिटल लर्निंग सहूलियात कायम की जाएंगी, जबकि असातिज़ा के लिए खसूसी AI ट्रेनिंग प्रोग्राम मुतारिफ करवाने की तजवीज़ भी दी गई है। पंजाब हुकूमत ने तालीमी निज़ाम को जदीद टेक्नोलॉजी से हम आहंग करने के लिए मंसूबे को अहम करार दिया है, जिसका मकसद तलबा को मुस्तकबिल के डिजिटल दौर के तकाज़ों से हम आहंग करना और आलमी मयार की जदीद तालीमी सहूलियात फराहम करना। सरकारी कॉलेजेस में मुस्तकिल असातिज़ा का बहरान मजीद संगीन हो गया। मजीद 700 मुस्तकिल प्रोफेसर की आसामियाँ खाली हो गई। खाली आसामियों की तादाद 7,000 से तजावुज़ कर गई। सरकारी कॉलेजेस में मुस्तकिल असातिज़ा का बहरान मजीद बढ़ गया है। खाली असामियों की तादाद 7,000 से तजावुज़ कर गई है। मजीद 700 मुस्तकिल प्रोफेसर्स की असामियाँ खाली हो गई हैं। असामियाँ रिटायरमेंट, LPR, एक्स पाकिस्तान लीव समेत दीगर वजूहात की बिना पर खाली हुई हैं। लाहौर समेत सूबे भर में कॉलेजेस के लिए 22,000 असातिज़ा की असामियाँ मंसूर शुदा हैं। 22,000 में से 7,000 असामियाँ सालों से खाली पड़ी हुई हैं। महकमा तालीम हर साल आर्जी असातिज़ा भर्ती करके मुस्तकिल असातिज़ा की कमी को पूरा करता है। शहर लाहौर के मौसम की। शहर में बारिश के बाद गर्मी का जोर टूट गया। लाहौर का मौजूदा दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के आइंदा 24 घंटों की मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। मौसम का मजीद अहवाल जानेंगे तौकीर अकरम से। जी तौकीर बताएगा। आज ही देखिए शहर लाहौर में सुबह बारिश के बाद जो है वो गर्मी का जोर टूट गया है और खुशगवार मौसम से शहरियों के चेहरे जो हैं वो खिल उठे हैं। और महकमा मौसमियात की जानिब से मज़ीद नवीस सुनाई गई है कि मज़ीद बारिशों का वक्फे से इम्कान है। और इसी हवाले से इस वक्त जो मौजूदा दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया है वो तकरीबन 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है और ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड बताया जा रहा है। जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से ये भी बताया गया है कि वक्फे से बारिश का सिलसिला जो है वो भी जारी रहेगा, जबकि ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला ताहाल जारी है, जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत में नुमाया कमी देखने में नज़र आई है। और गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत तकरीबन 20 से 25% जो है वो जो दर्जा हरारत है उसमें कमी देखने में नज़र आई है, जिसके बाद शहर लाहौर के मौसम के अंदर जो है वह वाज़ेह तौर पर गर्मी की शिद्दत में कमी आई है और मौसम जो है वो खुशगवार हो गया है। बिल्कुल मौसम खुशगवार हो गया है। तौकीर अकरम बहुत शुक्रिया आपका। मुहर्रमुल हराम से कबल सुबह भर में तमाम इमाम बारगाहों और इबादत गाहों की सिक्योरिटी अपग्रेड करने की हिदायत जारी कर दी गई है। इमाम बारगाहों की सिक्योरिटी के लिए CCTV कैमरे, वॉक थ्रू गेट्स और मेटल डिटेक्टर्स लाजमी करार दे दिए गए। पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट में काबीना कमेटी बराए अमन अमान का चमनमा इजलास मुनाकिद हुआ। सूबाई वज़ीर और चेयरमैन काबीना कमेटी ख्वाजा सलमान रफीक और को चेयरमैन बिलाल यासिन ने इजलास में शिरकत की। सूबाई वज़रा मुस्तफा शुजा रहमान, बिलाल अकबर खान, सोहेब अहमद भरत भी शरीक हुए। चौधरी शाफी हुसैन और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने भी इजलास में शिरकत की है। सूबाई सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर अहमद जावेद काजी ने मुहर्रमुल हराम के हवाले से तमाम इंतजामात और हुकूमती हिदायत बारे ब्रीफिंग दी। मुहर्रमुल हराम से कबल सुबह भर में तमाम इमाम बारगाहों और इबादत गाहों की सिक्योरिटी अपग्रेड करने की हिदायत जारी की गई। इमाम बारगाहों की सिक्योरिटी के लिए CCTV कैमरे, वॉक थ्रू गेट्स और मेटल डिटेक्टर लाजमी करार दिया गया है। सलमान रफीक ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की ख़ुसूसी हिदायत पर 2 साल से मुहर्रमुल हराम के दौरान ज़ायरीन के लिए ठंडे पानी और शरबत की सबीलों और लंगर जैसे मिसाल इक़दाम उठाए जाते हैं। हुकूमत पंजाब ने मुहर्रमुल हराम के लिए सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजाम किए हैं। बिलाल यासिन ने कहा कि पंजाब भर में सिर्फ लाइसेंस याफ्ता और रवायती जलूस और मजालिस की इजाज़त दी जाएगी। काबीना कमेटी बराए अमन अमान पंजाब भर में खुद जाकर इंतजाम का हतमी जायजा लेगी। सूबाई वज़ीर चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाएगी। सूबाई वज़ीर तवानाई मलिक फैसल अयूब खोखर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। माली साल 2026-27 के तरक्याती मनसूबों का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में माली साल 2026-27 के मुजवज़ा तरक्याती मनसूबों, तवानाई के शोबे में जारी इक़दाम और पंजाब के सनती शोबे को कम लागत और काबिल एतमाद बिजली की फ़राहमी के मुख्तलिफ ऑप्शंस का तफसीली जायजा लिया गया। शुरका को तवानाई के मुख्तलिफ मनसूबों की पेशरफ्त,
मुस्तकबिल की हिकमत अमली और सनती तरक्की के लिए बिजली की मुसलसल दस्तियाबी से मुतल्लिक अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। सूबाई वज़ीर तवानाई मलिक फैसल अयूब खोखर ने कहा कि पंजाब की सनती तरक्की और मुआशी इस्तेहकाम के लिए सस्ती, मुस्तहकम और काबिल एतमाद बिजली की फ़राहमी हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। तवानाई के शोबे में ऐसे मनसूबों को तरजीह दी जाएगी जो अवामी रिलीफ, सनती पैदावार में इजाफे और सूबे की मजमूई इक़्तिसादी तरक्की में मुआवन साबित हो। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर सुहेल शुगर भट्ट की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। फलाही मनसूबों, डिजिटल इस्लाहात और खसूसी अफराद की सहूलियात का जायज़ा लिया गया। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल पंजाब सुहेल शुगर भट्ट की ज़ेर सदारत महकमाना कारकर्दगी और तरक्याती मनसूबों से मुतल्लिक अहम जायज़ा इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर और बैतुल माल सायरा उमर, डायरेक्टर जनरल डॉक्टर शहनशाह फैसल अजीम और दीगर आला अफसरान ने शिरकत की। इजलास में जारी फलाही मनसूबों, तरक्याती स्कीमों और अवामी सहूलियात से मुतल्लिक मुख्तलिफ इक़दामात पर तफसीली गौर किया गया है। सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर सायरा उमर ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के फलाही प्रोग्राम्स, हिम्मत कार्ड और व्हील चेयर प्रोग्राम, मोदीरानी प्रोग्राम पर पेशरफ्त के हवाले से जामिया ब्रीफिंग दी। इजलास में इन मनसूबों के अहदाफ पर वक्त मुकम्मल करने और मुस्तहिक अफराद तक सहूलियात की फ़राहमी को मज़ीद मुअस्सर बनाने पर जोर दिया है। पंजाब असम्बली में असम्बली और बार के उन्वान से खसूसी नशिस्त का इनेकाद किया गया। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने वकला के सवालात के जवाबात दिए। कानून साजी, इंसाफ की फराहमी, कानूनी इस्लाहात और सूबाई लॉ कमीशन के क़याम समेत मुख्तलिफ अमूर पर गुफ्तगू की गई। पंजाब असम्बली में असम्बली और बार के उन्वान से खसूसी नशस्त हुई। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने तकरीब से खिताब में कहा, 18वीं आईनी तरमीम के बाद तालीम, सेहत और दीगर शोबों में कानून साजी की जिम्मेदारी सूबाई असम्बलियों पर आयद होती है, इसलिए पंजाब में सूबाई लॉ कमीशन के क़याम पर गौर किया जा रहा है। स्पीकर ने बार कौंसल्स और बार एसोसिएशन से कानून साजी के हवाले से अमली तजावीज़ तलब करते हुए कहा कि वकला की सिफारिशात को कानून साजी का हिस्सा बनाया जाएगा। ये कोई एकेडमिक लेक्चर सेशन नहीं है, ये प्रैक्टिकल कंट्रीब्यूशंस का एक की नोट है। किस तरह से पब्लिक पिटिशंस की जो नई एक जहत हम कायम कर रहे हैं, डायरेक्टली पब्लिक को वी आर मेकिंग दिस असेंबली एक्सेसिबल टू द पीपल दोज हु हैव नो से एट ऑल। तो इसमें आपकी अमली मुआवनत, आपकी तरफ से की गई रहनुमाई, ये दोनों चीज़ बॉडीज़ की पार्टनरशिप, legislative and bars partnership make it more effective for the people. नशस्त से खिताब करते हुए पाकिस्तान बार कौंसिल के नायब सदर पीर मसूद चिश्ती ने निज़ाम इंसाफ में शफाफियत, तहकीकाती अमल और प्रोसिक्यूशन के निज़ाम में बेहतरी की जरूरत पर जोर दिया। वो जो छोटे शहर जहाँ कभी सब्जियाँ होती थी या वहाँ कॉलोनियाँ बन गई हैं, तो ये बड़ा दिल दुखता है इसको देखकर। बेतहाशा कॉलोनियाँ बन रही हैं, पता नहीं कोई लेजिस्लेशन है तो कम से कम उसका हम तो कहीं नजर नहीं आ रही बाहर, नहीं उसके ऊपर कोई अमल दरामद हो रहा है या नहीं हो रहा। पंजाब में 132 के करीब बार एसोसिएशंस जो थी वो पंजाब बार कौंसिल के अंडर है। आप हमें जब ऑन बोर्ड लेंगे तो हम सबसे पहले अपनी बार एसोसिएशंस को ऑन बोर्ड लेते हैं, हम उनसे सजेशंस सीख करते हैं और उन वेरिएबल सजेशंस को डिस्कस करने के बाद आपके साथ शेयर करते हैं। असेंबली और बार के उन्वान से खसूसी नशस्त में सूबे भर से वकला की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जबकि स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने वकला की जानिब से उठाए गए मुख्तलिफ सवालात के तफसीली जवाबात भी दिए। कैमरा टीम के साथ हसन अली, सिटी 42। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह का कहना है कि मोटरवे गैंगरेप के मुल्जिमान को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के लिए प्रोसिक्यूशन टीम ने दिन रात मेहनत की है। जिनसी जराम के केसेस में मुलविस मुल्जिम किसी रियायत के मुस्ताहिक नहीं है। पंजाब सैयद फरहाद अली शाह ने मोटरवे रेप केस में मुजरिमान की सजाएं बरकरार रहने के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि सियालकोट मोटरवे पर पेट्रोल खत्म होने के बायस रुकी खातून को बच्चों के सामने ज्यादती का निशाना बनाया गया था और इस अफसोसनाक वाक़े को पूरी दुनिया ने हाईलाइट किया था। इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना रियासती इदारों के लिए एक बड़ा चैलेंज था। प्रोसिक्यूटर जनरल सैयद फरहाद अली शाह के मुताबिक इस मुकदमे में प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट का किरदार इंतहाई अहम रहा। प्रोसिक्यूशन टीम ने दिन रात मेहनत करके मुल्जिमान को सजाएं दिलवाई और कोर्ट में भी इन सजाओं को बरकरार रखवाया। प्रोसिक्यूशन की टीम ने, जो मेरी हाई कोर्ट की टीम है, मैं बड़ा इस वक्त अपनी इस टीम को पूरे तरीके से खराज तहसीन पेश करता हूं कि जो ट्रायल कोर्ट की जजमेंट थी, उस ट्रायल कोर्ट की जजमेंट को हमारी
بہت کمپیٹنٹ پروسیکیوٹر راہیلہ شاہد صاحبہ، انہوں نے ہائی کورٹ کے آنریبل ڈویژنل بینچ کے سامنے پورے طریقے سے پروسیکیوشن کیس کو پورے طریقے سے پیروی کی، اور کل آپ کو معلوم ہے کہ کل ڈیتھ سینٹنس جو ٹرائل کورٹ سے ہوئی تھی اس کو ہمارے معزز عدالت عالیہ نے وہاں پہ کنفرم کر دیا۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب نے کہا کہ اس کیس میں پہلی کال ایک ذمہ دار شہری نے کی تھی، اس لیے ہر شہری کو اپنے فرائض ادا کرنے چاہیے۔ آج پنجاب پہلے سے زیادہ محفوظ ہے اور اب کوئی یہ نہیں کہے گا کہ خاتون رات کے وقت موٹر وے پر اکیلی کیوں نکلی تھی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک اشرف، سٹی 42۔ نائب صدر ایف پی سی سے کرۃ العین کی فیڈریشن چیمبر میں پریس کانفرنس، کہا پریس کانفرنس کا مقصد ملک کے 130 ملین افراد کی آواز بلند کرنا ہے۔ کرۃ العین حیدر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 2 روز قبل وزیر اعظم کی بزنس کمیونٹی کے نمائندوں سے ہونے والی ملاقات میں 130 ملین آبادی کی نمائندگی کو یکسر نظر انداز کیا گیا، جس پر توجہ دلانا ضروری ہے۔ خواتین ملک کی نصف آبادی ہیں، لیکن اس اہم ترین ملاقات میں خواتین کو نظر انداز کر دیا گیا، جو کہ افسوسناک ہے۔ پرائم منسٹر نے ایک کنسلٹیٹیو سیشن کیا جہاں پر انہوں نے بزنس کمیونٹی کے لوگوں کو انوائٹ کیا، اور میرے تمام الیکٹورل کالج نے تمام پاکستان میں سے مجھے یہ شکایت درج کرائی کہ چلیں اگر ویمن بزنس چیمبرز جو ہیں یا ویمن بزنس لیڈرز جو ہیں، فاؤنڈرز جو ہیں، اسٹارٹ اپس جو ہیں، ایکڈیمیشنز جو ہیں، ٹیکنوکریٹس جو ہیں، اگر وہ انوائٹڈ نہیں تھے تو کم از کم فیڈرل نیشنل ایپکس باڈی کی ریپرزینٹیٹیو کو 130 ملین لوگوں کی آواز کے طور پہ تو وہاں موجود ہونا چاہیے تھا۔ اس موقع پر بانی صدر ویمن چیمبر آف کامرس لاہور ڈاکٹر شہلا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایف پی سی سی آئی خواتین ونگ نے خواتین کی نمائندگی کے حق میں بھرپور آواز بلند کی ہے۔ ویمن چیمبر آف کامرس کے قیام کے لیے خواتین کو بے شمار مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ حکومتی پالیسیوں میں خواتین چیمبرز کے لیے واضح گنجائش موجود نہیں تھی۔ پالیسی ہی ایسی ہے، پالیسی گورنمنٹ نے بنائی ہوئی ہے، صرف گورنمنٹ کے پاس ٹائم نہیں ہے اس کو ریویو کرنے کا۔ یہ پالیسی بنی تھی ویمن چیمبرز کے بننے سے پہلے، اب جب ویمن چیمبرز بن گئے تو اٹ شوڈ ہیو بین ریویوڈ۔ یہ ہمارا بہت دیر سے ڈیمانڈ تھا، ریویو کریں کہ دونوں نام لکھے جائیں ہر جگہ پر جو کرۃ العین کا پروپوزل ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کرے، اور جہاں دیگر چیمبرز کو مشاورتی عمل میں مدعو کیا جاتا ہے، وہیں ویمن چیمبرز کو بھی شامل کیا جائے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے ایڈوانس اسٹڈیز اینڈ ریسرچ بورڈ کا اجلاس ہوا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر احسن وحید راٹھور نے صدارت کی۔ نرسنگ سمیت 5 نئے پی ایچ ڈی پروگرامز شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس میں نرسنگ، پبلک ہیلتھ، فارمیسی، میڈیکل لیبارٹری، ٹیکنالوجی اور اورل بیالوجی میں نئے پی ایچ ڈی پروگرام شروع کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ وی سی یو ایچ ایس پروفیسر ڈاکٹر احسن وحید راٹھور کا کہنا تھا کہ پی ایچ ڈی پروگرام سے تحقیق اور اعلیٰ تعلیم کو فروغ حاصل ہوگا۔ چیئرمین لاہور بورڈ کمشنر لاہور مریم خان کی زیر صدارت لاہور ایجوکیشن بورڈ آف ڈائریکٹرز اجلاس ہوا، جس میں بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور بورڈ آف گورنرز کے تمام اراکین نے شرکت کی۔ 535ویں لاہور بورڈ اجلاس میں گزشتہ فیصلوں کو توثیق اور نئے ایجنڈا آئٹمز کا جائزہ لیا گیا۔ سیکرٹری لاہور بورڈ رضوان نذیر نے تمام ایجنڈا آئٹمز پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں نجی اداروں کی ایفیلیشن کے پروسیس کو مکمل ڈیجیٹلائز کرنے کی منظوری دی گئی۔ اسٹوڈنٹس کی مینول رجسٹریشن کو پیپر لیس بنانے کے لیے ڈیجیٹلائز کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ اس موقع پر مریم خان نے بتایا کہ لاہور بورڈ میں ڈیجیٹلائزیشن کے ذریعے شفافیت اور سروسز فراہمی کو تیز اور آسان بنانے پر کام جاری ہے۔ کمشنر لاہور نے مزید کہا کہ طلباء و طالبات کے بورڈ سے متعلقہ امور کو آسان، آن لائن اور مستند بنانے کے لیے آئی ٹی انٹرونشنز شروع کر دی گئی ہیں۔ ایم ڈی واسا لاہور غفران احمد کی زیر صدارت ریونیو سے متعلق اجلاس ہوا۔ شہر کے تمام ٹاؤنز کی ریونیو کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ڈی ایم ڈی آپریشنز اینڈ مینٹیننس، ڈائریکٹر ریونیو، ڈائریکٹر آپریشن، ڈپٹی ڈائریکٹر ریونیو اور دیگر متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر ریونیو مرتضی حسن نے ایم ڈی واسا کو ریونیو ریکوری کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ ایم ڈی واسا نے ریونیو ریکوری میں مزید اضافے کو یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی۔ ایم ڈی نے کہا کہ تمام ٹاؤنز مقررہ اہداف کے حصول کے لیے مؤثر حکمت عمل اختیار کریں، نادہندگان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی عمل میں لائی جائے، واجبات کی عدم ادائیگی کی صورت میں واٹر سیویج کنیکشنز منقطع کیے جائیں گے۔ یوم شہادت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ کی رہائش کا ماڈل ٹاؤن میں محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ میں معروف ثنا خواں حسان محبوب حمدانی نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ تقریب میں زاہد مقصود بٹ، سعید مغل،
عبداللہ بن مجاہد, محمد بن مجاہد, سرفراز خان لودھی اور حافظ شیخ علاؤالدین سمیت دیگر معززین بھی شریک ہوئے. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ نے کہا کہ اسلام کی تاریخ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے مثال خدمات, ایثار, سخاوت اور دین اسلام کے لیے قربانیوں سے بھری پڑی ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہے اور ان کی زندگی سے اخلاص, خدمت اور صبر کا درس ملتا ہے. محفل میلاد کے اختتام پر ملکی سلامتی, استحکام, امت مسلمہ کی فلاح و بہبود اور شہدائے پاکستان کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. کیمرامین علی نعمان کے ہمراہ شہزاد خان عبدالی, سٹی 42. جہانگیر خان ترین نے گورنمنٹ کوئن میری گریجویٹ کالج میں جدید کمپیوٹر لیب کا افتتاح کر دیا ہے. معروف سماجی رہنما اور چیئرمین ترین ایجوکیشن فاؤنڈیشن جہانگیر خان ترین نے گورنمنٹ کوئن میری گریجویٹ کالج لاہور میں ترین ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تعاون سے قائم کردہ جدید ترین کمپیوٹر لیبارٹری کا افتتاح کر دیا. 1 کروڑ روپے کی لاگت سے قائم ہونے والی جدید لیب طالبات کو جدید ٹیکنالوجی اور ڈیجیٹل تعلیم کے مواقع فراہم کرے گی, جس سے وہ مستقبل کے تقاضوں سے ہم آہنگ مہارتیں حاصل کر سکیں گی. لاہور چیمبر میں 1 Day 1 یونیورسٹی پروگرام کے دوسرے سیشن کا انعقاد کیا گیا, جس میں لاہور گیریزن یونیورسٹی کے طلباء کی تیار کردہ مصنوعات, منصوبوں اور پروٹوٹائپس کی نمائش کی گئی. صدر لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری فہیم الرحمان سہگل نے نمائش کا افتتاح کیا اور طلباء کے تحقیقی منصوبوں اور تخلیقی صلاحیتوں کو سراہا. تقریب میں نائب صدر لاہور چیمبر خرم لودھی, وائس چانسلر لاہور گیریزن یونیورسٹی میجر جنرل محمد خلیل ڈار, ڈائریکٹر جنرل انٹلیکچوئل پراپرٹی آرگنائزیشن نعمان اسلم شیخ, ایگزیکٹو کمیٹی ممبران رانا نثار, رانا شبانہ اختر, کرامت علی اوان اور آمنہ رنداوا, جبکہ کنوینئر عمر سلیم سمیت اساتذہ, طلباء اور کاروباری شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی. وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر محمد علی نے نیشنل گیمز میں اعلیٰ کارکردگی پر یونیورسٹی کھلاڑیوں میں 23 لاکھ کے انعامات تقسیم کیے. پنجاب یونیورسٹی شعبہ اسپورٹس کے زیر اہتمام ورلڈ روئنگ نیشنل گیمز اور آل پاکستان انٹر یونیورسٹی کھیلوں میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء طالبات کے لیے تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر ڈائریکٹر اسپورٹس ڈاکٹر شبیر سرور, DG/SES پروفیسر ڈاکٹر ریحان صادق شیخ, طلباء طالبات اور آفیشلز نے شرکت کی. اس موقع پر وائس چانسلر نے قومی سطح پر مختلف کھیلوں میں نمایاں پوزیشنز حاصل کرنے والے 17 کھلاڑیوں اور 7 کوچز میں 23 لاکھ روپے کے انعامات تقسیم کیے. ہر سال 5 جون کو دنیا بھر میں عالمی یوم ماحولیات منایا جاتا ہے. اس دن کا مقصد کرۂ ارض کے تحفظ, ماحولیاتی آلودگی میں کمی اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک صاف اور صحت مند ماحول کو یقینی بنانا ہے. دنیا کو درپیش ماحولیاتی خطرات میں فضائی آلودگی, پلاسٹک ویسٹ, موسمیاتی تبدیلی اور جنگلات کی کٹائی جیسے مسائل سر فہرست ہیں. پنجاب میں محکمہ تحفظ ماحولیات مختلف اقدامات پر عمل پیرا ہے. اسموگ کے خاتمے, فضائی آلودگی میں کمی اور ماحولیاتی قوانین پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے EPA فورسز تشکیل دی گئیں. فائر فائٹر باؤسرز بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کیا گیا. انڈسٹریز کی جیو میپنگ کے ساتھ ساتھ اینٹی اسموک گنز متعارف کروائی گئیں. فصلوں کی باقیات جلانے اور ناقص پلاسٹک بیگز کے خاتمے کے لیے بھی خصوصی مہمات چلائی جا رہی ہیں. پارلیمانی سیکرٹری ماحولیات کنول لیاقت کا کہنا ہے کہ صاف اور سرسبز پنجاب حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے. ان کا کہنا ہے کہ ماحولیاتی تحفظ صرف حکومتی اداروں کی ذمہ داری نہیں بلکہ ہر شہری کو اس مشن میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. تمام لوگوں سے یہ گزارش ہوگی کہ یہ جو اعلان جنگ کر رکھا ہے CM پنجاب نے ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے, ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس انوائرمنٹ ڈے پہ یہ عہد کریں کہ ہمیں اپنی دھرتی کے تحفظ کے لیے, اپنے ارد گرد ماحول کو تحفظ دینے کے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے ہمیں پلانٹیشن کرنا ہوگی. ہمیں اپنی گاڑیوں کی امیشن کو درست کرنا ہوگا. ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات علی اجاز کا کہنا ہے کہ پنجاب بھر میں ایئر کوالٹی مانیٹرنگ کے نظام کو مزید بہتر بنایا جا رہا ہے. انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ ایک تو اپنی کیپیسٹی بلڈنگ اور بڑھا رہا ہے. پچھلی مرتبہ ہمارے پاس تقریباً 40 کے قریب ایئر کوالٹی مانیٹرنگ اسٹیشن تھے. اس دفعہ اب 100 کے قریب کرنے جا رہے ہیں اور ان قریب وہ لگ بھی جائیں گے. ہم جو آن لائن سارا ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں, ہم نے پیپر لیس کر دیا اپنا سارا جو کام ہے. ہم ای فورس پہ چلے گئے ہیں. جتنے اپروولز کے لیے کیسز ہیں وہ EBs پہ آ رہے ہیں.
تو سارے سسٹم کو پیپر لیس کر دیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے فردر، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈیجیٹلائز کر دیا جائے، ایون کہ جو انسپیکشنز ہیں ان کو بھی ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے۔ تمام کوششوں کے باوجود ماحولیاتی تحفظ کے سفر میں کئی چیلنجز اب بھی موجود ہیں۔ ماہرین کے مطابق ماحول دوست پالیسیوں کے ساتھ ساتھ عوامی شعور، قانون پر سختی سے عمل درآمد اور متبادل مصنوعات کی آسان دستیابی ناگزیر ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔